ایک دفعہ دایا ہاتھ اٹھا کے اللہ کی ضرب لگا دے کے مسلمانوں کا ایک ہی رشتہ ہے اور وہ کیا ہے؟ ذرا بلند آواز سے کہ میں ناراض تو نہیں ہے، ناراض ہیں، خوش ہیں، ماشاء اللہ خوش بیٹھے تو ذرا مسکرا کے کہنے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ کلمہ نبی سے ملاتا ہے وحدت کا جام پلاتا ہے، اللہ مسجد میں مینار میں اللہ، سانسوں کی تکرار میں اللہ، گلشن میں گلزار میں اللہ، پھولوں کی مہکار میں اللہ، کٹیا میں بازار میں اللہ، تاروں کے انوار میں اللہ، صحرا میں کوثار میں اللہ، چمن میں لالا زار میں اللہ، دریاؤں کی بھار میں اللہ، مومن کی یلغار میں اللہ، غازی کی للکار میں اللہ، حجر میں اللہ، شجر میں اللہ، صدیق اور عمر میں اللہ۔ اب میں پڑھوں چڑیوں کی چہکار میں، آپ نے کہنا ہے اللہ، کیا کہنا ہے بھائی؟ ایک دفعہ ذرا دائیں ہاتھ اٹھا کے صدا لگا دے چڑیوں کی چہکار میں، پتا چلے بیدار بیٹھے آپ۔ چڑیوں کی چہکار میں اللہ، کوچے میں بازار میں اللہ، مسجد میں مینار میں اللہ، سانسوں کی تکرار میں اللہ، گلشن میں گلزار میں اللہ، پھولوں کی مہکار میں اللہ، کٹیا میں بازار میں اللہ، تاروں کے انوار میں اللہ، صحرا میں کوثار میں اللہ، چمن میں لالا زار میں اللہ، دریاؤں کی تار میں اللہ، مومن کی یلغار میں اللہ، غازی کی للکار میں اللہ، حجر میں اللہ، شجر میں اللہ، صدیق اور عمر میں اللہ، عثمان کے کردار میں اللہ، حیدر کی للکار میں اللہ، حیدر کی للکار میں اللہ، حیدر کے للکار میں اللہ، حبشی کے تکرار میں اللہ، نبی کے ہر ایک یار میں اللہ، نبی کے ہر ایک یار میں اللہ، قرآن کی تفسیر میں اللہ، عائشہ کی تطہیر میں اللہ، عائشہ کی تطہیر میں اللہ، باہر میں اللہ، بر میں اللہ، باہر میں اللہ، بر میں اللہ، کل کائنات میں اللہ ہو، لا الہ
جس پڑیا اتر جاوے گا مرن ویلے کم آوے گا جس پڑیا اتر جاوے گا مرن ویلے کم آوے گا قبر تیری چمکاوے گا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول